اجل ترى انا شاهد ان كادر توضع يارجي اوضح لنا اليوم ايار اسان يار فايت تلائي کے بعد يار هلو ايار بطي فايت توضع ہوتا ہے اسان بہت اچھا شاباش ڈیلیوری ہونی ادون ابھی دے بچے ان پیچھے چل گیا اگے لگ دے پیچھے بھاگ اوے کاکے کے پیچھے نہیں پیا گے اگا مو اگا اینو اکو کریم والا یہ کر پک ہو جائے گا چھکا ہے ہاں او بال ہو گئی شاباش شاباش اے لکڑ پیچھے چلا جاؤ لکڑ کھا رہا ہے اے چنگا نہیں ہوا اوٹ نو کیا جائے کر رہا ہے اتر اے ادھر خیال بال یار بہت اچھا اوئے جی ایک دفعہ پھر حیدر آگے سے سامنا کریں گے احسان قادر بہت اچھا پلیسمنٹ یہاں پہ بگو ہے فیلڈر بے غیرت فیلڈر مس فیلڈ اور یہاں پہ ایک اور چوکا رسید ہوا احسان کملا مزید کملے ہوتے ہوئے اور یہ شاندار باؤنڈری مس فیلڈ کی وجہ سے کپتان احسان کملا مزید کملے ہوتے ہوئے چنگا ہوا جا بال اگلا بال دیکھتے ہیں حیدر کا احسان قادر سامنا کریں گے اور بہت ہی کمال کا کلک یہاں پہ بہت خوبصورت شاٹ پرانی باؤنڈری تو پوری نہیں بن گیا جو لے کے ڈاکٹر کے ساتھ کوئی فائدہ نہیں مڑا کے تو ڈاکٹر میں نہ بولر شو دی محنت پانی پھیر دیتے بونجا سکور ہو گیا تھوڑا اکوجا اسامہ اس گیند پہ مجھے آؤٹ دکھائی دے رہی ہیں شاباش شاباش اسامہ شاٹ مانگا پوری مار دے پانی پھر گیا بھائی شاٹ بچے آکے بھائی یہ اوٹ ہے اوہ سٹرائک لیٹ بس لائے دے نومی آیا اچھا بولر یار
ڈاکٹر ساڈی جی عمر نہ رکھے جاندی اچھا اور مجھے بناتے لگ بھائی لگ بھائی بھائی ایمانداری کا مظاہرہ چاچے چٹیاں کلا شرم ویک لو بھائی پانچ بالر آنے بھائی عمر نو بال شالا پاؤ تم بس ٹھیک ہے جی رات پہ ہم نے جانا دربار پہ واٹر ہے باہر بننے منہ لگی سیدھا نہ سکے گا تین کیڑے پو رات لے پرانے نے فون کر کے آ چڑیا تاری مہربانی گلا کوئی نہ شارٹ چیک کریں گے چھٹ گیا مسے بچے شارٹ تیری گیپ شارٹ گنڈی لگی گئی ہے چاندی فاسٹ بھائی شارٹ ہوئے قسم خدا دی کیڑی فلٹا سنگیاں دا کریا کریا دا کیا تیری ججمنٹ شاٹ چیک کرا چھکا وے
ਤਾਰੀਕ ਤੋਂ ਮਲ ਗਈ ਉਸਤਾਦ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕਰਾਓ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਰੁੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਖੇਡਣਾ ਹਾਲ ਪਏ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਠੱਡੇ ਅੰਪਾਇਰ ਆ ਸਾ ਕਦੀ ਨੋ ਬਾਲ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਆਖਰੀ ਮੈਚ ਚ ਤਨਵੀਰ ਕਦੀ ਨਾ ਫਟਿੰਦੀ ਹੋਈ ਫਟੀ ਗਈ ਸਰ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਓ ਜੀ ਕਿੱਡਾ ਮਜਾ ਆ ਸਕਦਾ।